ہیں ان کے لیے خصوصی توجہ کہ آ گئے ہیں زمانے میں زمانے والے روح خبیدہ اے ہستی کو جگانے والے زیست کی راہ سے کانٹوں کو ہٹانے والے اور تلخیاں اہل گزشتہ کی مٹانے والے سرکشوں کو در خالق پہ جھکانے والے میں کشوں کو مہ عرفان پلانے والے سینہ ایک دہان سے دو کے ہستوں کو غبار بستیاں عشق و محبت کی بسانے والے اور جس کا کوئی نہ ہو غم خار زمانے بھر میں ایسے نادار کو سینے سے لگانے والے اور غم کے مارے ہوئے مایوس غدا کاروں